کرونا وائرس کی ہنگامی صورتحال کے پیش نظر صوبے بھر میں دفعہ 144 لگا دی گئی ہے۔ ایڈمن ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی گجرات کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر کے مطابق، جو اسکول یا ٹیوشن اکیڈمی کسی بھی بہانے سے کھلی نظر آئے اور وہاں کوئی بھی اساتذہ، طلباء یا ملازمین موجود ہوں، تو اس کے مالک اور پرنسپل سمیت ڈائریکٹر کے خلاف بھی ایف آئی آر درج کروائی جائے گی۔ ملی بھگت، حقائق کی چشم پوشی اور غفلت پر متعلقہ افراد کو بھی شامل جرم کر کے ضلع انتظامیہ قانونی ایکشن لے گی۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی گجرات کے احکامات میں یہ بھی شامل ہے کہ دیگر حکومتی ادارے اور فورسز بھی ہمارے ڈپارٹمنٹس کی نگرانی اور احکامات کی تعمیل کو تنقیدی نظر سے دیکھ رہے ہیں، جس کے پیش نظر کسی بھی قسم کی وائلیشن برداشت نہیں کی جائے گی، جبکہ پرائیویٹ اداروں پر بھی یہی قانون لاگو ہوگا۔ اگر کوئی بھی کالج یا انسٹیٹیوٹ ضلع بھر میں کھلا پایا جائے تو عوام الناس سے گزارش ہے کہ فوراً ضلعی انتظامیہ کو خبر دیں۔